بسم الله الرحمن الرحيم. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. صدق الله مولانا العظيم. بے شک تمہارے پاس اللہ تعالی کی طرف سے آیا ایک نور اور روشن کتاب. نور سے مراد حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات مبارکہ، روشن کتاب سے مراد قرآن مجید. شیخ عبدالحق محدث دہلوی علیہ الرحمہ فرماتے ہیں، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اول ما خلق اللہ نوری، اللہ رب العزت نے سب چیزوں سے پہلے میرے نور کو پیدا فرمایا. حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ ایک مرتبہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ اقدس میں حاضر ہوئے، عرض کرنے لگے، یا رسول اللہ، اللہ تعالی نے سب چیزوں سے پہلے کس چیز کو پیدا فرمایا؟ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، یا جابر، ان اللہ تعالی خلق قبل الاشیاء نور نبیک من نوره. اے جابر، اللہ تعالی نے سب چیزوں سے پہلے تیرے پیارے نبی کے نور کو اپنے نور سے پیدا فرمایا.